زاغل بصر و ما طغى. ہاں تو ہے نا خرہ موسیٰ زائقہ، حضرت موسیٰ نے جب تجلیات کو دیکھا تو بے ہوشی تاری ہو. سورہ نجم اٹھائی ہے نا کہ پھر وہ قریب ہوا، پھر وہ قریب ہوا، پھر اس نے جلوے دکھائے نا. فرمایا آفا تمارونہ الا ما یرا، تم اس بات پہ بحث کر رہے ہو کہ اس نے دیکھا کہ نہ دیکھا. وَلَقَدْ رَاهُ نَزْلَةً اُخْرَى، سنو پھر اس نے ایک بار نہیں دو بار دیکھا. تم ایک بار کے بارے جھگڑ رہے، اس نے پھر دوبارہ دیکھا، اس نے بار بار دیکھا.